नाज़रीन हल्का अहबाब में आपको वेलकम कहते हैं और आज हमारे स्टूडियो में मेहमान हैं ख़वातीन जो सिंध से तशरीफ़ लाई हैं और सिंध की भरपूर नुमाइंदगी करेंगी आज। लेकिन मैं सबसे पहले आप हमारे मौज़ूआत क्या रहेंगे ये भी बताएंगे, लेकिन पहले मैं उनका तारुफ़ करवा दूं। मेरे साथ जो पहली मेहमान है ख़ानदानी पस मंज़र सियासी है, लेकिन ख़ुद भी ख़वातीन का एक पस मंज़र होता है, लेकिन अपने तौर पर भी वो अपनी सलाहियतों के साथ भी आगे बढ़ रही होती है। बिज़नेस विमेन भी हैं, इसके अलावा एजुकेशन के साथ भी इनका ताल्लुक़ है। हैदराबाद बोर्ड में इंस्पेक्टर ऑफ इंस्टीट्यूशंस रहीं, जो कि 8 डिस्ट्रिक्ट इनके अंडर थे। इसके अलावा जब ये बात करेंगे तो ज़रूर हम बात करेंगे जो इम्तहानात में नकल होती है। आपने कई ख़बरें पढ़ी, सिंध के हवाले से भी पढ़ी, हर इलाके में होती हैं, लेकिन वहाँ का हमने एक हॉल का मंज़र देखा था अपने यहाँ, इस हवाले से भी बात करेंगे। इसके अलावा अफसाना भी लिखती हैं। तो हमारे साथ जो पहली मेहमान हैं सिंध जाम शोर से तशरीफ़ लाई हैं, यास्मीन मरी, आपको वेलकम कहते हैं। थैंक यू। मेरे साथ जो दूसरी मेहमान है नसरीन चांडियो, वो भी समाजी कारकुन है, सिंध के ख़वातीन के हवाले से बहुत सारे काम करती हैं। मौला बख्श चांडियो जो कि सेनेटर हैं और मिनिस्टर और लॉ मिनिस्टर भी रहे, फेडरल लॉ मिनिस्टर भी रहे, उनकी मिसेज़ हैं, लेकिन अपने तौर पर ये वो ख़वातीन हैं जो कई तरह की खिदमात सर अंजाम दे रही हैं। नाज़रीन, जब हम सिंध की बात करते हैं तो बहुत कदीम तारीख़ और एक रिच कल्चर की सरज़मीन है। जब मैंने विज़िट किया था तो हमने देखा कि हिंदू कम्युनिटी भी बहुत बड़ी तादाद में है, जो बड़े अच्छे अंदाज में मिलजुल कर रहते हैं। किसी भी इलाके का कल्चर बड़ा अहम होता है और उस कल्चर को बरकरार भी रहना चाहिए। तरक्की के नाम पर अपनी सकाफ़त को ख़त्म नहीं कर देना चाहिए, या ये कि सकाफ़त सिर्फ़ दिनों तक, दिन के मनाने तक महदूद नहीं रहनी चाहिए। हमारे साथ जो इन मौज़ूआत के अलावा सिंध में शाला रज़ा ने से एक दफ़ा मुलाकात हुई तो उन्होंने बताया कि कम उम्री की शादी कई इलाकों में है, लेकिन सिंध में भी ये मौजूद है। कारोकारी की रस्म होती थी जो कि अब कम तो हुई होगी, लेकिन ये कहें कि ये चीज़ें इल्लतें ख़त्म हो गई हैं तो ये बहुत मुश्किल बात है। सिंध में ख़वातीन की तरक्की की, कराची में ख़वातीन की तरक्की की कितनी ज़रूरत है और उनको अपनी जॉब पर जाती हैं, काम पर जाती हैं, उनकी मुश्किलात क्या हैं, और अदब को भी ज़रूर लेके आएंगे कि वो जो आर्ट्स कौंसिल कराची में तकरीबात होती हैं तो सिंध की ख़वातीन की क्या नुमाइंदगी होती है। जबकि हमेशा हम कहते हैं कि नूरुल हुदा शाह बहुत बड़ी राइटर हैं, ज़रूर आना चाहिए, लेकिन अगर 50 साल सिर्फ नूरुल हुदा शाह जाएंगी तो बाकी ख़वातीन राइटर्स की हक तलफ़ी होती है। इस पर भी बात करेंगे। फिर ये ख़वातीन बैरून ममालिक भी गईं, वहाँ को और पाकिस्तान को कंपैरिजन कैसे देखती हैं, ये बहुत सारे सवाल हैं जो हम आगे 1 घंटा पूरा आपके साथ करेंगे। फ़ोन नंबर मैं बता देती हूँ, 051-233-1676। इस दरमियान कोई बात करना चाहे तो वो हमसे फ़ोन पे बात कर सकता है। यास्मीन से बात शुरू करेंगे कि जब मैं इनके यहाँ गई तो हम शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई के मज़ार पर भी गए, वहाँ भी सिंध के आम लोकल अवाम से मुलाकात होती है। यास्मीन, क्या कहेंगी आपकी सकाफ़त और रस्म व रिवाज और वो इस खित्ते की खूबसूरती होती है, वो अभी कितने बरकरार हैं और कितने अभी रहने चाहिए, जो ख़तरे में आप महसूस करती हो कि ये चीज़ें कहीं ख़त्म ही ना हो जाए? सिंध की सकाफ़त, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगी कि आपने मुझे और मिसेस को नसरीन मिस नसरीन को बुलाया यहाँ पर। हम दोनों का ताल्लुक़ सिंध से है और हम परसों ही पहुँचे हैं यहाँ पर और हमने आपको पकड़ लिया भी हम साथ थे और यहाँ भी साथ हैं। अच्छा, रोज़ न्यूज़ पर पकड़ने की वजह मैं ये भी बताऊं कि चूँकि ये एसके नियाज़ी का चैनल है जो मियाँ वाली से ताल्लुक़ रखते हैं, मेरा भी मियाँ वाली से बराह रास्त एक ताल्लुक़ मौजूद है और आपका भी है, तो हम दोनों को ये भी इस वक्त मौजूद है और वो हमारी मेहमान भी जी हाँ, इसीलिए मुझे ये चैनल अपना अपना सा लग रहा है। तो सिंध की सकाफ़त का जहाँ तक ताल्लुक़ है तो आप देखें कि सिंध की सकाफ़त पे तो जितना कहा जाए हमारे पास अल्फाज कम पड़ जाएंगे। सिंध की सकाफ़त में आप देखें कि शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई सूफियाज़ की सरज़मीन, सूफ़ीज़म का एक तस्वुर दिया और जो उन्होंने हमें बताया, सिंध के आम जो बंदा है वो आप देखें कि बहुत इनकिसार, लिहाज वाला और मुरव्वत वाला, वफ़ा करने वाला, और उसमें ये तमाम चीज़ें शामिल हैं जो एक अच्छे इंसान में होती हैं। और जुल्म, जबर, ये चीज़ें दूर दूर तक नहीं है सिंध में। अच्छा यास्मीन, कहते हैं कि वहाँ वडेरा सिस्टम भी मौजूद है। हाँ, और दूसरी बात ये है कि
آپ کے ہاں جو ہندو بھی ہم نے دیکھا وہ بڑے اچھے طریقے سے, جہاں آپ کے ساتھ ہم نے شوز بھی ریکارڈ روز نیوز پر چلے تھے, تو وہ بھی کمیونٹی بڑی ہاں مل جل کے رہتی ہے آپ لوگوں کے ساتھ, اور وہ بھی اپنی ثقافت کو رکھ کے زندہ ہیں, کوئی ان پہ اعتراض نہیں کرتا, کوئی ایسے واقعات نہیں ہوتے. تو یہ بھی سندھ میں ایک بڑی اچھی جو رواداری ہے وہ بھی موجود ہے. جی آپ کے بالکل ایسے ہی ہے کہ وہاں پر آپ یہ دیکھیں کہ اس طرح سے میں نے جو سندھ کا کلچر دیکھا کہ جس طرح دوسری جگہوں پر ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ ان کا جو ایک مطلب ان کا لیول کیا ہے فیملیز کا, یا یہ غریب یا امیر طبقاتی جو ایک چیزیں ہوتی ہیں, وہ یہاں پر ہمارے پاس اتنی زیادہ نہیں ہے ابھی تک. اور ابھی تک ہم لوگ اگر ایک برادر ایک کمیونٹی میں ہیں, تو میں اپنی کمیونٹی کی بات کروں گی کہ ہماری کمیونٹی میں جب کہیں پر کوئی انتقال ہو جاتا ہے یا کوئی خوشی کی بات ہوتی ہے یا اس طرح کوئی بھی ہوتا ہے, تو ہم لوگ جا کے ان کے پاس حاضر ہوتے ہیں, چاہے ان کے کچے گھر ہوں. ایون میں خود وہاں ایسی جگہوں پہ جا چکی ہوں شروع دنوں میں, اور کہ جہاں پر ہمیں رات ضرور رہنا ہوتا تھا اور جہاں پر دروازہ بھی نہیں ہوتا تھا ان کے گھروں کا, لیکن ہم لوگ جا کے رہتے تھے. تو مطلب یہ چیزیں ہیں کہ ہم ان, اور میں پنجاب کا مجھے زیادہ نہیں پتہ کیونکہ میں نہیں جانتی, لیکن جو دوسری جگہوں پہ دوسرے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے وہ بڑا فرق رکھتے ہیں ان چیزوں کا. ہوتا ہے بالکل ہوتا ہے, یعنی امیر غریب کا یا وڈیرا ہونے کا یا وزیرا ہونے کا یا کسان ہونے کا اور کسی CSS کیے ہوئے میں ان میں فرق ہوتا ہے. دیکھیں میں ایز اے ہیومن بات کروں گی کہ آپ کرائم تو ہر جگہ ہوتے ہیں, اور یہ ساری ہیومن نیچر ہے کہ وہ ہر جگہ اچھائی برائی سب چلتی ہے, لیکن اکثریت میں جو لوگ جس طرح سے رہتے ہیں وہ اس کی پہچان ہوتی ہے, ان کا ایک ثقافت کا حصہ بن جاتی ہے. تو ہماری طرف دیکھیں کہ آپ اگر پارٹیشن کی بات کریں, تو جب پارٹیشن کے ٹائم پر جو ہمارے اردو اسپیکنگ بھائی آئے, تو یہاں سے سنا یہ تھا کہ لاہور میں کہا گیا کہ آپ آگے جائیں, پاکستان آگے ہے. اور وہ جب وہاں پہنچے تو آپ دیکھیں کہ انہوں نے ان کو گھر میں جگہ دی, ان کو دل میں جگہ دی, ان کو ہر چیز مہیا کی, اور ان کے لیے روتے رہے کہ یہ ہمارے بھائی وہاں سے آئے ہیں. اور پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ اگر سیاسی طور پہ یہ تقسیم نہ کر دیا جائے ان کو, اردو اور سندھی قوم کو, تو میں سمجھتی ہوں کہ آپس میں شادیاں ہوئی ہیں, پیار محبت ہے, ایک فیملی ایک طرح سے مکس اپ ہو کے وہ لوگ رہے ہیں. یہ جو آپ نے بات کی یاسمین, یہاں میں کراچی کی بھی بات ضرور کروں گی کہ کراچی وہ جگہ, جیسے انہوں نے کہا کہ جب پاکستان بنا تو ہجرت کر کے جو لوگ آئے, تو اگر پنجاب میں کچھ لوگوں نے کہا ہوگا انہیں کہ ابھی اور آگے چلے جاؤ, پاکستان آگے اپنی طرف سے آگے بھیج دیا ہوگا, تو سندھ والوں نے جگہ دی. اس وقت کراچی بھی وہ ہب ہے پاکستان کی, بیک بون ہم اسے کہتے ہیں. مسائل پر بھی ابھی آتے ہیں, تعریفیں پہلے سیشن میں کر لیں. تو وہ وہاں بھی آپ کو پٹھان بھی نظر آئیں گے, پنجابی بھی نظر آئیں گے, سندھی بھی نظر آئیں گے, بلوچی بھی کراچی کے سینے میں بھی وہ دل ہے جس نے پورے پاکستان کے لوگوں کو جگہ دی ہے. تو یہ واقعی قابل ہے. نسرین, کیا کہیں گی آپ ثقافت کے حوالے سے؟ ظاہر ہے آپ سندھی لوگوں میں اٹھتے بیٹھتے ہیں, ان کی نمائندہ ہیں, کراچی بھی جاتی ہیں, حیدرآباد بھی آتی ہیں, جام شور بھی, اندرون سندھ بھی جاتی ہوں گی. اپنی ثقافت اور اس کی ترقی اور اس کو برقرار رکھنا, ان باروں میں کیا سوچتے ہیں آپ؟ ثقافت کو برقرار رکھنا یہ بہت لمبا ٹائم ہے جس کو ہم برقرار رکھنے کے لیے ہم کام کریں. کوشش ہوتی ہے, لیکن جہاں بھی گئے ہیں اس ثقافت کو برقرار رکھنے کے لیے ہم نے مایوسی ہوئی ہے. ایسی تبدیلیاں آتی چلی جا رہی ہیں ہم اپنے, جی ہاں مایوسی ہوئی ہے, لیکن دکھ تو اپنی جگہ پر ہے کہ ہے ہمارا ملک, ہے ہمارا صوبہ, ہمیں ثقافت کے لحاظ سے کسی بھی لحاظ سے ہمیں آپ سمجھتے ہیں کہ خالی دن منا لینا تو نہ ہوئی نا؟ جی ہاں, وہی نا. آپ کو اپنے رسم و رواج, اپنا اٹھنا بیٹھنا, اپنے جو اچھی خوبیاں ہیں, جو پہچان بنتی ہے, ان کو پورا سال لے کے چلنا ہوتا. تو ترقی کے لیے کیا کیا جائے؟ میرے خیال میں تو ہم پسماندہ ہی ہیں. ابھی جو حالات ہیں سوشل میڈیا کے آنے کے بعد, تو اب یہ دیکھیں کہ ہم اگر کوئی کڑھائی
एम्ब्रॉयडरी होती थी ना मशहूर, कैसी अच्छी होती है सिंध में। और क्योंकि हम सब लोग इस बात पे फख्र समझते हैं अभी तक कि हम सिंधी चादर पहने। और वो अजरक सिंधी- का आपकी खास। अजरक है, सिंधी चादर अभी भी हम लोग बहुत शौक से पहनते हैं। और ऐसा नहीं है कि हमारी कुछ चीज़ें मखसूस हैं जो जिनके बगैर हम कितना भी ऊपर चले जाएं या कितना भी हम वो ज़मीन पे आपको बैठे उनसे हों, मोहब्बत। उनके साथ मोहब्बत भी है और वो हमारी पहचान है। दूसरी बात यह है कि अब पूरी दुनिया में जहाँ तक चेंज आ रहा है तो सोशल मीडिया के थ्रू अब लड़कियाँ जो पहले बैठ के घरों में सिलाई कढ़ाई का काम वो अब करती नहीं थी, करती हैं। बारीक बारीक काम करती हैं। मैं कराची गई और वहाँ पर मैंने एक जगह एम्ब्रॉयडरी थी, तो मतलब ये जो हैंडीक्राफ्ट्स की शॉप थी, तो मैंने उनसे पूछा, थर की वो शॉप थी, तो उन्होंने कहा कि अदी अब तो आप देखें कि लड़कियां मोबाइल से हटती नहीं हैं। ये पहले ज़माने की औरतें थीं जो एम्ब्रॉयडरी करती थी, लेकिन वो पहचान थी तो वो आपसे। पहचान थी। अब आहिस्ता आहिस्ता ये चीज़ें नापैद होती जा रही हैं, लेकिन हमारी सकाफत पीछे हो रही है ना, क्या हाँ। करें, क्या कैसे तो किया जाए। अब ये कि जब तक आप देखें अवेयरनेस नहीं होगी, इस पे तालीम campaign नहीं होनी होगी, वो भी ममालिक हैं जो अभी तक अपने इलाकों में अपनी सकाफत के साथ जिंदा हैं। और इवन अमेरिका में एक सिटी ऐसी है कि जहाँ लोगों ने हल भी रखे हुए हैं और वो जो कटिंग फसलों की है वो रखी हुई है, बिल्कुल, और जाने के लिए जैसे हमारे यहाँ गधा गाड़ियाँ और पुरानी थी वो भी उन्होंने रखी हुई है, इतने तरक्की याफ्ता मुल्क में के अंदर भी। तो कोई रखना चाहे तो रख सकता है। ये सवाल है जैसे आपने कहा ना कि थार की कढ़ाइयाँ और सिंध की अजरक और सिंधी कुर्तों की कढ़ाइयाँ, और ये औरतों के आप मोबाइल पे आ गए। NGOs जो थी ना उन्होंने भी बड़ी सस्ती चीज़ें खरीदी इनसे, यहाँ तो बहुत महंगी बेची, सही, बिल्कुल लेकिन सही। वहाँ आपने देखा है कि वो कितना जो आप कितना मेहनत से वो खवातीन बनाती, उजरत उनकी वो नहीं मिलती, उजरत बहुत थोड़ी बहुत मेहनत करती NGO हैं। ने भी वो, यहाँ तो इस्लामाबाद जाए ना आप वही चीज़ें देखें कितनी हाँ, महंगी है। जी हाँ। जो गांव से थार के इलाके की कोई भी शर्ट, और वो हमारे लिए एक नायाब चीज़ होती है, बिल्कुल। तो वो यहाँ नज़र नहीं आती, यहाँ नज़र आए तो एंटीक्स में नज़र आती है। जी जी जी। अच्छा, ये कल्चर की बात हुई एक बड़ी, चूँकि आजकल सरगोदा का केस भी चल रहा है, रेप, जिस पे बड़ी सख्त मजम्मत हो रही है, और बड़ी अच्छी बात है कि ऐसे तमाम बच्चियाँ या बच्चे महफूज रहने चाहिए, इस किस्म के केस बिल्कुल नहीं होने चाहिए। लेकिन सिंध में एक बात, कम उम्री की शादी, आपसे फिर यास्मीन पे आ जाती हूँ, एक कारोकारी की भी रस्म है। क्या होती थी कारोकारी, या ये जल्दी शादियाँ, इस पर किसी पर भी आप बात करना चाहिए, क्या चीज़ें मौजूद थी, कम हुई नहीं हुई, क्या कहते हैं? नहीं, बात चले आप हाँ, कारोकारी सिंध में स्पेशली जो देहाती हैं, देहाती लोग हैं, या हमारे जो गांव हैं, कच्चे इलाके हैं, वहाँ पर ये सिलसिला जो है सिर्फ किताबों तक है कि भाई वहाँ कारोकारी नहीं है। ले आप यकीन करें, ये मामला चलता ही चला आ रहा है, आंखों देखा हाल है ये। अपनी आंखों से देखते हैं, लोगों से सुनते हैं, ये सिलसिला ख़त्म नहीं हो रहा है। और उन लोगों के जहनों में ये बात है कि ये एक बुरा अमल इसने किया, एक बुरा काम इसने किया है। हालांकि बस वो कोई गवाही भी उतनी नहीं होती, कोई तफ्तीश भी जी नहीं हाँ, उतनी होती, जी हाँ, और बच्ची कोई औरत जान से चली जान जाती से है। चली जाती है। अब देखें ना कि मर्द और औरत, उनके ऑर्गन सेम है, फीलिंग सेम है, इंसान है, आंखें, नाक, कान, दिल, दिमाग। लेकिन बात यह है कि वहाँ पर एक अब तो खैर सिंध की औरत भी बहुत मतलब उस तरह से आज़ाद नहीं हुई जिस तरह से उसको होना चाहिए था, वो गलत तरीके से आज़ाद हुई है। तो उस आज़ादी में उसको कारोकारी जो करते हैं, तो उनको ये सोचना चाहिए कि जब आप मर्द हैं, आप 4 शादियां करो, 6 करो, बानी को बिठा लो, आप जाके, और सिंध में ये रिवाज भी है, ये रिवाज है, मैरिजेस ज्यादा होती जी हैं हाँ, वहाँ। आप बानी बिठा लो, आप घर की नौकरानियाँ, मतलब ये सब चलता रहता है। इसलिए कि वो समझते हैं ये हमारा राइट है और कोई उनको बुरा नहीं समझता सोशली। लेकिन अगर वही काम कोई एक औरत करती है तो वो कहते हैं जी कारी हो गई, किसी को पकड़। अच्छा, फिर इसके अलावा भी कुछ चीज़ें ऐसी केस आए हैं देखने में कि अगर कोई बंदा नापसंदीदा है, उसको मारना है, तो अब घर की कोई बूढ़ी औरत को भी पकड़ के कहेंगे ये कारी है, उसको मार दिया और उस बंदे उसको को भी मार दिया। तो ये भी है, ये अपना बदला उतार लिया, अपना बदला उतार दिया। इसमें कोई चेक करने वाला कोई बंदा तो चेक होता करने वाला नहीं, अब खुद ही उसमें- फैसला करके खुद ही कर खुद ही। देते हैं, अब उसमें उनको पे देखें कानून कि की भी कोई गिरफ्त नहीं होती। नहीं, उसमें- कानून का तो उनको खौफ ही नहीं। कानून का खौफ नहीं है, इसलिए कि कानून में कोई सीरियस है ही नहीं इस मामले की तरफ। हम सब ने आंखें बंद की हुई हैं। चंद औरतें हैं या ख़वातीन जो भी अगर शोर मचाएं, कहें, या लेकिन उनका कौन सुनता है? कोई भी नहीं सुन रहा। जब तक आप सीरियस इस मसले को नहीं लेंगे, आप बहुत ये सीरियस सोचें लेना चाहिए।
اور یہ دیکھیں کہ جو بھی ہمارے سیاستدان ہیں سندھ کے یا جو بھی ہمارے مطلب جو پرانے گدی نشین بھی ہیں یا جو پرانے بہت پردے پیر اور یہ سب، اب ان کی عورتیں بہت ماڈرن ہیں. ایسا نہیں ہے کہ وہ کوئی کاری ہو کے مر رہی ہیں یا خدا نخواستہ، انہوں نے اپنے رائٹس حاصل کر لیے. غریبوں میں یہ زیادہ، یہ غریبوں میں زیادہ، جہالت میں ہے. اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ بیٹھے صبح، سندھ کا مرد کمانے کھانے کے لائق رہا نہیں ہے، خاص طور پہ یہ جو اب ان کو امداد مل جاتی ہے بیٹھے بٹھائے، اور ویسے بھی وہ کچھ کرنے کے لائق نہیں تھے. تو اب ہوتا یہ ہے کہ وہ فارغ بیٹھتے ہیں کسی ہوٹل پہ اور وہاں جا کر 4 بندوں کے سامنے وہ اپنی بڑاشیں مارتے ہیں. ایک بندے نے کہہ دیا جی تمہاری عورت تو یہ. اب اس نے سوچا کہ میں نے مردانگی ظاہر کرنی ہے، جا کے کلہاڑی سے 2 ٹکڑے کر دیے اور وہ آ کے مرد بن گیا. تو اپنی مردانگی کو ظاہر کرنے کے لیے یہ طریقہ ایک عورت کو قتل، ایک عورت کو مار دیا. حالانکہ ہمارے سیاستدان بہت اسٹریٹ فارورڈ ہیں، عورت کی عزت بھی کرنا جانتے ہیں، عورت کو عزت دینا بھی جانتے ہیں، اور وہ منع بھی کرتے ہیں اپنی تقریروں میں پیر صاحب پگاڑا قانون کی کوئی لیکن یہ ہے کہ قانون نہیں بناتے. بھائی قانون بناؤ نا، قانون اور سخت سزا ہونی چاہیے. مطلب نسرین، آپ لوگ جو کہ سماجی کارکن بھی ایک طرح سے ان معاشرے کے جو سوشل پرابلمز ہیں یا سوسائٹی کے ہیں، سوشل ایشوز ہیں، ان کو بھی آپ سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہوتی ہیں. خواتین ایک دوسرے کی سپورٹ میں بھی بولتی ہیں. کچھ خواتین کاروکاری کی نظر ہو جاتی ہیں. ایز اے عورت، ایز اے ویمن، آپ سمجھتے ہو کہ یہ کتنا غلط ہے اور آپ کو کام زیادہ کرنا چاہیے اس بارے میں؟ قانون سازی ہونی چاہیے، کیوں نہیں اس کا حل ہوتا؟ پہلے آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے ابھی تک وہ سلسلہ چلتا چلا آ رہا ہے. 13 سال کی عمر میں ایک حد ہوتی ہے جب لڑکی کو بولتے بھئی بچی جوان ہو گئی ہے، خاندان والوں کو پتہ چل جاتا ہے، اور وہیں سے ان کا یہ ہوتا ہے کہ بس لڑکا بھی ہے اور لڑکی بھی. 13 سال کی بچی کو شادی کر دیتے ہیں جس کو کچھ ہوش آواز، کم عمری کو کیا گھر سنبھالے گی، کیا نسل پیدا کرے گی، کیا اس کا مستقبل ہوگا، اس عمر میں وہ مار اور صحت کے مسائل ہو جاتے ہیں. جی ہاں، بچے بھی پیدا کرنی ہے. یا تو وہ اس سے فرار حاصل کرنے کے لیے کاروکاری کی وجہ بھی یہی ہے میرے خیال میں. اس تکلیف سے فرار حاصل کرنے کے لیے جب وہ آگے بڑھتی ہے تو وہ تو دنیا کو بڑی سرسبز و شاداب دیکھتی ہے. ہاں، وہ اپنا کتھارسس، اپنی ٹینشنز دور کرنے کے لیے کوئی ایسی ویسی کاروکاری کی وجہ بھی یہی ہے کہ یہ وجہ بھی اس کو رات دن مارتا ہے، چھوٹی عمر سے مارتا اس کو 20 سال کا کر لیا اس نے. اس کے بچے بڑے ہو گئے، بعض بڑی عمر کے مرد سے بھی شادی زبردستی کر دیتے ہیں، کم عمر کر دیتے ہیں، اور کرنا بھی ضروری نہیں. ان موضوعات پر کام ہو رہا ہے یا مزید ہونا چاہیے؟ آپ لوگ کیا ہو رہا ہے لیکن کامیابی نہیں ہے. ہو رہا ہے، بس کانفرنس ہوتی ہیں، اس کا کیا فائدہ؟ اس کا کیا فائدہ ہوتا ہے؟ سننے کی حد تک ہے، باہر نکلیں گے بات ختم. نہیں، کامیابی یاسمین ہونی چاہیے نا. دیکھیں، آپ لوگ اس جگہ پر ہیں اور آپ لوگ ان باتوں پہ سوچتے بھی ہیں، انوالو بھی ہیں. جیسے انہوں نے سچ بول دیا نا کہ کامیابی ہو نہیں رہی، اس کی کامیابی کی طرف جانے کا کوئی راستہ ہے کہ آپ لوگ یہ مطلب آپ لوگ سندھ کے مہمان خواتین ہیں، ماشاءاللہ دونوں باصلاحیت ہیں. بلاول زرداری یہاں اسلام آباد موجود ہیں، آصف علی زرداری موجود ہیں، آپ کی سینیٹرز موجود ہیں، آپ کی پولیٹیشینز موجود ہیں. شعلہ رضا سے میں جب گئی تھی کراچی مل کے آئی تھی، وہ خواتین موجود ہیں. اتنے لوگوں کی موجودگی میں جو نسرین نے سوال اٹھایا کہ کامیابی نہیں ہو رہی، کیوں نہیں ہو رہی؟ اب بات یہ ہے کہ ایک رٹے پٹے طریقے سے جو سالوں سے چل رہا ہے کہ سیمینار ہو گئے، باتیں کر لی، اخبار میں وہ دے تو دیا، بجٹ سارا چل رہا ہے. لیکن ہاں، اس کام کے لیے ہمیں کوئی ایک پرجوش اور ایسا شخص چاہیے جو آ کے تبدیلی لائے. اور اس کے لیے ابھی بیٹھے بیٹھے میرے ذہن میں جو نام آیا، بختاور بھٹو کا آیا. اور وہ اچھی بچی ہے اور میں سمجھتی ہوں کہ وہ تبدیلی چاہے تو لا سکتی ہے، اور خدا کرے کہ کوئی ایسا قانون آئے. اچھا، ویسے بختاور بھٹو کا آپ نے نام لے دیا، ظاہر ہے جہاں بھی نوجوان آ رہے ہیں، جگہ تو انہوں نے اپنی خود بنانی ہے، اپنے کام سے ہی بنانی ہے نا. تو وہ اگر اس بات پر سنجیدگی سے کام شروع کر دیں کہ کراچی میں پیپلز پارٹی کی حکومت اور عرصہ دراز سے سندھ میں اگر وہ اس کو لے لیں چیلنج کے طور پر، قانون سازی بھی کریں. بلکہ میں کہہ رہی ہوں کہ ہمارے شو میں نسرین چانڈیو کا اور یاسمین مری کے آنے کا یہ فائدہ ہے کہ بختاور بھٹو اگر یہ سنیں یا ان کو کوئی یہ کلپ بھیجے تو ان کے پاس یہ چیلنج موجود ہے کہ کم عمری کی شادی نہیں ہونی چاہیے، کوئی لمٹ مقرر کریں. کاروکاری خام خواہ کی ایک بڑی اچھی یاسمین نے بات کی کہ 4 مرد بیٹھے ہوئے ہیں، کسی نے کوئی پھڑی لگا دی، اس عورت پہ الزام لگا دیا، اس نے مردانگی دکھانے کے لیے کلاڑا لے کے مار دیا.
ये चीज़ें मौजूद हैं सिंध की सोसाइटी में, इनको चैलेंज समझकर टीम बनाकर आप लोग मौजूद हो और लोग मौजूद हैं, तो यहाँ फिर उनकी स्पेस भी बनती है ना कि एक सियासी खातून ऐसी है, ये ख़वातीन के यही मसाइल हैं जिन पर आवाज़ उठाना मुश्किल हो जाता है, और सिंध में तो ज़रूर उठानी चाहिए आवाज़। क्या बहुत कहेंगे? मुश्किल है। आवाज़ तो उठ रही हैं। इतनी रुकावटें क्या हैं? समाजी तंजीमें हैं, हम लोग खुद काम कर रहे हैं, लेकिन जहाँ तक मेरी ज़ात का ताल्लुक है और समझने की, मेरी ज़ात की समझ का ताल्लुक है, तो मैं समझती हूँ कि हमें अभी तक इतनी कामयाबी नहीं हुई है। तो मायूस होकर बैठ जाएंगे, ये चलता नहीं, रहेगा? मायूस तो नहीं होंगे, चलता चलेगा सिलसिला। लेकिन बस अभी आप दोनों ने तो जाके इसी पर ही एक्टिव होना है। यहाँ इस्लामाबाद से मैं आपके साथ चलूँगी और एक छोटा सा सिलसिला शुरू करेंगे, पता चले हमें ही उन्होंने रगड़ दिया। वो जो खर्चे के गैरत के नाम पे मार, झूठी बातें हैं ना। रेप केसेस भी मैंने देखा, सरगोदा की तो हम मजम्मत कर ही रहे हैं, वहाँ के लोगों ने भी एहतजाज किया। कराची में भी एक ऐसा वाक़या हुआ। सिर्फ एक वाक़या नहीं, आप ये देखें कि कराची में और सिंध में, अब मुझे नाम और ये वाक़यात जो हैं ये मुझे सही तरह वाक़यात याद नहीं है, लेकिन याद रहते, लेकिन अभी ये चंद बच्चियों के साथ रेप केसेस मुसलसल, क्योंकि आप यकीन करो कि एक वाक़या इंग्लैंड में हुआ, हमारे मुल्क में नहीं हुआ। प्रिस्टन डेवी, उसका केस जो भी अगर सर्च भी करें, 18 महीने का बच्चा जिसको 2 मेल जो पार्टनर थे उन्होंने अडॉप्ट किया, और उसके बाद उसको जो है वो मर चुका है बच्चा अब। और हाँ, 2022 में वो पैदा हुआ था, 2023 में वो इनके तशद्दुद की वजह से मर चुका। उनका बाजू टूटा हुआ था बच्चे का, और वो बच्चा इतना क्यूट कि मैं उसकी तस्वीर देखती हूँ और मैं यकीन करो कि मैं नहीं सो पाती हूँ। बस ये मुंतहा का केस भी, और कराची की एक बच्ची बहुत छोटी है जिसका केस, जिसका 3 साल की बच्ची है, वो बहुत खूबसूरत बच्ची, वो बहुत खूबसूरत बच्ची है, और वो 3 साल की बच्ची है, और उसका आज ही बल्कि मैं पढ़ रही थी। तो आप ये देखें कि एक केस का दुख अभी ख़त्म नहीं होता, दूसरा दुनिया के किसी भी खित्ते में, और हमारे यहाँ बीइंग मुस्लिम हमें इन चीज़ों का पता नहीं कहाँ की तरबियत चलेगी। ये जो बच्चियों के साथ रेप केसेस हैं, इस पर भी ये भी आपका काम है आगे चल कर के ये उठाएं। मतलब अब जाहिर है कि मौला बख्श चांडियो तो नहीं है इस वक्त मौजूद, लेकिन उनकी आप पार्टनर हैं, तो हम ये तवक्को करते हैं कि इन मौज़ूआत पर आप ज़रूर देखें ना। कानून, वो लॉ मिनिस्टर भी हैं, तो आप इस बारे में कोशिश ज़रूर करें कि वो आइंदा चलकर ज़रूर एज लिमिट रख दी जाए कि जो शादी इस उम्र से कम उम्र की बच्ची की नहीं होनी चाहिए, और अगर हो तो एक्शन लिया जाए। और फिर ये जो बच्चियों के रेप केसेस, बच्चों के भी, लड़कियों के, ये इल्लत तो पख्तूनख्वा से लेके पंजाब से लेके सिंध से पूरे पाकिस्तान में मौजूद है। अभी सरगोदा का वाक़या हुआ, तो इस पर भी कड़ी सज़ा। मुंतहा के केस में सरगोदा के लोगों को मैं बड़ी शाबाश दूंगी, उन्होंने बड़ा सख्त एक्शन लिया, उस लड़के की नमाज जनाजा ही नहीं होने दी, और बल्कि पुलिस मुकाबले में ऐसे मुजरिम को मार देते हैं, उसको सामने ला के उसको माफ़ी मंगवानी चाहिए, और उसको फिर इबरत का निशान हो। तो कुछ ना कुछ मुझे लगता है, जैसे आप लोगों ने कहा ना कि कानून के पास ही जाना पड़ेगा, कि सख्त सज़ाएँ जो आप देखें, कानून अगर सख्त होगा तो किसी की फिर ये हिम्मत नहीं होगी। एक बच्ची थी, शुरू में क्या नाम था मैं उसका भूल रही हूँ, और बड़ा केस मशहूर हुआ था, उस मुजरिम को भी मार दिया गया था, फांसी हुई थी शायद, लेकिन उसके फ़ौरन बाद दोबारा मतलब लोग जब तक के इबरतनाक सज़ा नहीं मिलेगी। यास्मीन, आप हैदराबाद बोर्ड में रही, तो आप ज़रा सिंध की एजुकेशन के बारे में भी, हम यहाँ बैठे भी बातें सुनते हैं कि तालीम की तरक्की नहीं हो रही, जूनियर स्कूल्स का मयार नहीं है, या बहुत सारी बच्चियाँ ऐसे हैं जिन्हें ये तालीम चाहिए और तालीम का मयार बेहतर होना चाहिए। इवन हमारे यहाँ बैठे लोग PhD कराची यूनिवर्सिटी से करते, तो हम कहते थे कि आप कैसे कर लेते हो, तो वो कहते बस यहीं बैठे बैठे हो जाती है। नकल के भी हमने पूरे पाकिस्तान ने देखे कि हॉल में वडेरों का डर होता है, पावरफुल लोगों का डर होता है कि वो खड़े हैं और बच्चे को नकल करवाई जा रही है। आपका चूँकि रही इसमें, तो क्या कहेंगी, ये क्यों होता है, इसको कैसे रोकेंगे आप अपने बच्चों को? औरतों को तो बचाना है, बच्चों के बारे में भी सोचें। एजुकेशन बहुत पहली बात तो ये है कि वडेरे खैर अच्छे बुरे सब तरह के होते हैं, लेकिन हर सिंध के मसले में वडेरे को खड़ा कर दिया जाता है कि जी वडेरे नहीं, वडेरा बेचारा तो इन चीज़ों में है भी नहीं, और क्योंकि उसको तालीम से कोई ख़ास दिलचस्पी नहीं है, पढ़ रहे हैं नहीं पढ़ रहे हैं कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन आजकल ये है कि गांव देहातों में तालीम का शऊर आ गया है काफ़ी, और लोग जिनको पढ़ना होता है
وہ پڑھ رہے ہیں. اور نقل جو کرا دی جاتی ہے تو بچے کی نالج کیا ہوگی؟ میں وہی بتا رہی ہوں آپ کو کہ جن کو خود سے پڑھنا ہوتا ہے نا شوق سے، وہ لوگ تو پڑھتے ہیں، ٹیوشن بھی لیتے ہیں، گھر بھی پڑھتے ہیں، سب کرتے ہیں. اب جو خالی ڈگریاں لے کر گھوم رہے ہیں ان کے لیے اب ایک میں چھوٹی سی آپ کو واقعہ بتاتی ہوں کہ ہم حیدرآباد بورڈ میں تھے اور اس زمانے میں کمشنر صاحب تھے، یہ دیکھیں نام میرے ذہن سے نکل گیا. تو ہم سب لوگ گئے تھے 7 شریف، اور 7 شریف میں جا کے ہم نے وہاں کے کالج میں چھاپا مارا. تو اندر پتہ چلا کہ ایک بندہ کھڑا ہوا ہے اور ایگزام چل رہا ہے، اور وہ تو ہم نے ان سے پوچھا کہ آپ یہاں پر ٹیچر ہیں کھڑے ہوئے، آپ دیکھیں نقل ہو رہی ہے، نقل ہو رہی ہے. تو وہ بندہ بھاگ گیا. وہ مطلب کوئی وہاں پر اس کو وہ ایسے ہی کھڑا ہو گیا تھا. ہمیں ٹیم دیکھ کر، بورڈ کی ٹیم کو دیکھ کر انہوں نے کسی کو پکڑ کے کھڑا کر دیا. مطلب اول کوئی تھا ہی نہیں وہاں، مطلب وہ خود ہی جو مرضی کتابیں کھولنے کرتے چلے جائیں، جو مرضی یہ کریں. تو مطلب اس طرح سے، اور بہت سارے سینٹرز ہمارے ایسے ہیں جو بہت بدنام سینٹرز ہیں جہاں پہ ہوتی ہیں نقل. جہاں پر نہیں ہوتی ہے وہ بھی اچھے اسکول ہیں کچھ جہاں نہیں ہوتی ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ پھر ایسی ڈگریوں کا فائدہ نہیں ہے، اور نہ ان کی ذات. پھر جاب بھی سفارش سے لے لیتے ہیں، پھر اس ادارے نے تو برباد ہی ہونا نا، جا جائیں گے. کیا نالج ہی نہیں ہے نقل کے بارے میں، نالج ہی نہیں ہے، پتہ ہی نہیں ہے کچھ. اچھا ہر بندے کو شوق ہے سرکاری نوکری ہمیں مل جائے، اور وہ ہے نہیں پیچھے. لیکن اب وہ دور بھی نہیں رہا ہے، میں صحیح بتا رہی ہوں. اب تو لوگ پرائیویٹ بھی آ گئے. ہاں لیکن اب وہ دور بھی نہیں رہا ہے. اب تھوڑی بہت میرٹ تو چلتی ہی ہے کم از کم. لیکن سرکاری جو ملازمتیں ہیں نا، اس میں ہم نے دیکھا ہے کہ وہ تو اناؤنس ہی نہیں ہوتی، وہ تو اندر اندر سے ہی بھرتیاں ختم. بالکل اناؤنس اپنے ہی لوگ، میں ہوں تو میرے لوگ آ گئے. اور چوکیدار سے لے کے ایک ایریا کا ہے بندہ، تو چوکیدار سے لے کے اوپر تک اپنے ایریا کے لگے ہوئے ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ فل ایسی چل رہے ہیں، وہ دروازے بند ہیں، چوکیدار باہر ان کے گاؤں کا بیٹھا ہوا ہے، وہ تو کسی کو نہیں بتائے گا نا، اس نے تو تنخواہ لینی ہے. تو یہ کام بھی ہوتا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ اپنے ووٹرز کو دیتے ہیں لوگ، ووٹرز کو دیکھتے ہیں کہ وہ فلاں گاؤں کا کوئی چودھری ہے، کون ہے، اس کو بھائی اتنے ووٹ تمہارے، چلو جی یہ نوکری ہم 2 دے دیتے ہیں. اس نے سب سے زیادہ نکما بھتیجا بیٹا بھرتی کروا لیا. اور وہ ادارے کا کیا ہوگا؟ اور تو اور آپ دیکھیں کہ سندھ پبلک سروس کمیشن کا بہت برا حال ہے. ریٹس کے ہیں تو اب میں پوچھ کے آپ کو بتا سکتی ہوں کہ اتنے ریٹ لگے ہوئے، اسسٹنٹ کمشنر کے، تپے دار کے، مختار کار کے ریٹ لگے ہوئے ہیں. اور جو میرٹ پہ جو لوگ ہیں وہ لوگ دھکے کھا رہے ہیں، ان کے پاس کچھ نہیں ہے، وہ دھکے کھا رہے ہیں. یہاں آپ دیکھیں کہ آپ اسکول کالجز کو تو چھوڑ دیں، لیکن ہمارا پبلک سروس کمیشن کا حال دیکھ لیں. یہ نسرین آپ سے بھی میں رائے لوں گی ایک چھوٹی سی بات کر کے، کہ جس انداز میں یہ خواتین بتا رہی ہیں پبلک سروس کمیشن کا کہ ریٹ لگے ہوئے ہیں اور سفارشیں، یہی وہ گلہ ہے جو صدر پاکستان آصف علی زرداری سے یا بلاول بھٹو سے یا اب آ رہے ہیں بختاور، ان سے لوگوں کے یہی گلے ہیں. جس انداز میں سچائی سے یہ مینشن کر رہے ہیں، سب سے پہلے تو بیماری بتائیں گے، ڈاکٹر ڈائگنوز کرے گا تو علاج ہوگا نا. تو اگر اس شو میں یہ چیزیں سامنے ڈسکس ہو رہی ہیں اور ان کا اگر علاج شروع کر دیں اور ان کا کوئی تدارک کرنا شروع کر دیں اور سختی سے نوٹس لینا شروع ہو جائے، تو عوام کا گلہ دور ہونا شروع ہو جائے گا نا. ووٹ لینے کا یہ بھی تو طریقہ ہے نا کہ ان کے مسائل حل کیے جائیں، معاشرے اور سماج میں جو برائیاں موجود ہیں وہ دور کی جائیں. یہ بھی تو ووٹ لینے کا ایک طریقہ ہے. آپ سمجھتی ہیں کہ ان چیزوں کو، جیسے انہوں نے بتایا پبلک سروس کمیشن کا بتایا، نقل وہ بتا رہے ہیں کہ ہم نے چھاپا جا کے مارا، تو وہ بندہ انہوں نے ویسے ہی کھڑا کیا تھا، ورنہ وہ ساری کتابیں کھول کے تو کوئی حل ہی نہیں ہے نا. مسئلہ دکھی اس بات کا ہے نا. دیکھیں آپ نے کتنے بھی کوشچنس کیے، میں نے اس کو نیگیٹو جواب دیا کہ حل ہی نہیں ہے نا کسی بات کا. نسرین کیوں اتنی مایوس ہے؟ آپ کو واقعی نہیں لگتا؟ ہم تو کام کر کے دیکھا ہے نا. آپ لوگ ملے نا آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو؟ جی ہاں. اچھا مسئلہ یہ ہے کہ بیچارے آصف زرداری یا بلاول بھٹو کا بھی مسئلہ نہیں ہے. یہ جب سے پاکستان بنا ہے، اب یہ دیکھیں ان کی حکومت تو ابھی 16 سال ہوئے. 16 سال بڑی مدت ہے یاسمین. نہیں لیکن اب آپ جس طرح ان کی فیور میں جانے کے لیے، بس یہ ابھی 16 سال میں فیور نہیں کر رہی، لیکن میں بات کر رہی ہوں کہ یہاں کا وہ رواج ہی نہیں رہا کہ ہم سندھ میں، انہوں نے پکڑنا نا. وہ تو نسرین تو جواب دیتی ہے، اس سے پہلے وہ تو کہہ رہی ہے میں مایوس ہوں. انہوں نے جاتی رہی ہے. وہ میرے علاقے سے تو میں نے آپ سے بے شک یہ کہا، لیکن
तकलीफ में हूँ, तकलीफ में है ना, जाहिर है ذاتی طور پہ आप تکلیف हल है, चाहती हैं इस ना, चीज से खुश नहीं है आप हल हम चाहती हैं जी ना इन हाँ, चीजों का कि ये मेरे नहीं इलाके मैंने, के ये मसले हल लफ्ज़ों करें। की अदायगी कर दी आप तक थे भाई ये है और मैं मुख्तलिफ नहीं, अंदर बहुत अजाब में और तकलीफ में हूँ, हाँ। मैं ज़ाती तौर पर अकेली कुछ नहीं कर सकती, समझे ना। और जब किसी के साथ मिलकर करते हैं वो हाथ छोड़ देते हैं, बोलते हैं इसका कुछ नहीं हो सकता, ऐसे ही चलेगा। ये भी है कि लोग डरते, मसलन सियासतदान, वहाँ के लोकल सियासतदान डरते होंगे कि हमारे वोट ना हाथ से निकल जाएं, ये भी डर रहता होगा, बिल्कुल इस वजह से भी कुछ नहीं। बिल्कुल ये तो है 100%। वोटर ने भी सही काबू किया हुआ सबको बेचारी बेबस हो गई। ये नहीं होना चाहिए। बहरहाल जी हाँ, एक कल्चर। जी कौन है कॉलर, नाम बताइएगा। जी जी हेलो, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम कहते हैं आपको। वालेकुम सलाम। जी क्या कहेंगे, नाम भी बता दीजिए। जी मैडम, मैं साबिर हुसैन बात कर रहा हूँ कराची से। जी तो मैम मैं थोड़ा खवातीन के इस इशू पे बात करना चाहता हूँ। जी मेरी 4 बेटियां हैं मैम, और मैं एक मतलब बहुत गरीब तबके से तल्लुक़ रखता हूँ। तो मैंने अपनी बेटियों को बड़ी मुश्किल से तालीम दिलवाई, तकरीबन चारों ग्रेजुएट होने वाली हैं। अच्छा, लेकिन उनके लिए मुझे यहाँ कोई सिंध में कोई ऐसी तरह कोई जॉब कोई ऐसा मुझे नज़र ही नहीं आ रहा, और हम इतनी तकलीफ में होते हैं कि कोई है ही नहीं प्लेटफॉर्म जिससे हम जो है ना बात कर सकें कि कोई हमें, और हमने बच्चों को इतनी मुश्किलों से पढ़ाया लेकिन है। कोई प्लेटफॉर्म नहीं है। अच्छा, अभी इस पर मैं, आप जब फ़ोन से हटेंगे तो सुने ज़रूर कि जो मैं बात करने जा रही हूँ। ज़ाहिर है आपने कॉल की, बड़ा अच्छा किया। इन मसाइल में जब तक सारे मिलकर साथ नहीं चलेंगे ये मसाइल हल नहीं होंगे। आपने अच्छा किया बताया। पहली बात तो ये कि 4 बेटियां अल्लाह ने दी, बड़ी बरकत है। आपने उन्हें तालीम दी, ये मज़ीद बहुत बरकत की बात है। लेकिन आप कह रहे हैं कि वो ग्रेजुएट होने वाली हैं और जॉब नहीं है। ये मसला बड़ा सीरियस है, और ये जो ख़वातीन आपके इलाके से आई हैं ये आप लोगों की ही नुमाइंदगी कर रही हैं, उन्हीं मसाइल पर बात कर रही हैं कि इन मसाइल का हल होना चाहिए। लेकिन इस वक्त स्किल डेवलपमेंट का दौर है। अब वो सरकारी मुलाजमतें तो वाकई बड़ा मसला है, वो तो अंदर अंदर से ही फिल हो जाती हैं, वो नहीं मिलती। तो आप इन बच्चियों को ग्रेजुएट करवाने की बजाय, एक को करवा दिया जो दूसरी एफएससी कर रही है, मैट्रिक कर रही है, उसको स्किल, उसको हुनर सिखाएं, उसको कंप्यूटर पे एडिटिंग सिखाएं। सोशल मीडिया का दौर है, वो छोटी सी जगह बैठ के वीडियो रिकॉर्ड करे, एडिटिंग करे, वो उसको जॉब मिल जाएगी किसी भी जगह पर। कंटेंट राइटिंग का ज़माना है, आईटी का ज़माना है। फिर अगर लोकल, हमने अभी सकाफ़त की बात की तो टेलरिंग छोड़ दी लेडीज़ ने। वो समझती हैं हम पढ़ें तो हम क्यों करें, हालांकि बहुत बड़ी बात है। एक कमरे में 8 सूट रोज़ बने, छोटा सा बुटीक बनाया जा सकता है। तो आपके सिंध में या हमारे इस तरफ मसाइल मौजूद हैं। आपकी बात दुरुस्त है कि बच्चियों को अब मैं किधर लेके जाऊँ, हिम्मत करके मैंने तालीम दिला दी, अब स्किल जब तक नहीं होंगी उनकी जॉब का मसला नहीं होगा। तो अब जो बच्चियाँ ना, उनको मैट्रिक एफए के बाद फ़ौरन उनको हुनर सिखाएं। हुनरमंदी के इंस्टीट्यूशंस भी नहीं है। यास्मीन, ये भी बड़ी बात है। अब ये इन्होंने फ़ोन वहाँ से किया कि बच्चियाँ पढ़ लिए। जी मैं थोड़ा सा अर्ज़ करूँगी कि देखें, जो टैलेंट है ना वो अपने आप को खुद मनवा लेता है। तो मैं नहीं समझती कि इतने मायूस हालात हैं। नहीं, लेकिन जॉब्स तो वाकई, ये तो उनकी दुरुस्त बात है। मैं एक बात आपको बता रही हूँ कि अभी हमारे पास SOS विलेज की भी मैं मेंबर हूँ। हमारे पास SOS विलेज में बच्चियाँ जो हैं, एक नई पोस्ट है, मैं उसका नाम भूल गई हूँ, वो अभी एक जो उसको एडमिशन बच्ची ने लिया है, और उसकी बहुत मांग है पाकिस्तान में भी, मेल नर्स, फीमेल नर्स, और वो उससे ऊपर की बात है कुछ, यानी नर्सिंग भी कर सकती हैं बच्चियां। अच्छा, उसमें वो भी कम रुझान हुआ है। अच्छा, उसमें आप देखें कि आप अगर उसमें बैरून मुल्क आप जा सकते हैं, आपको बहुत वहाँ पर ज़रूरत है। सऊदीया चली जाती हैं, बाहर की कंट्रीज, और बहुत अच्छे से उनको जो है ले लिया जाता है हॉस्पिटल्स में। हॉस्पिटल्स में मैं यही इनसे कह रही हूँ, अगर वो प्रोग्राम सुन रहे हैं, हाँ, कि बच्चियों को ग्रेजुएट करवाने भी बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर वो एफएससी करती हैं और नर्सिंग की ट्रेनिंग ले लेती हैं तो जल्दी जॉब मिल जाएगी। अच्छा, नर्सिंग की ट्रेनिंग के अलावा एक ग्रेजुएशन का है, वो भी नर्सिंग से ही रिलेटेड है। हेल्थ में बड़े हैं, उसका हेल्थ न्यूट्रिशन का है, तो वो साइकियाट्रिस्ट का है, उसमें बहुत अच्छा, क्योंकि एक डोनर है हमारे पास अमेरिका से, तो वो हमारी बच्ची को उन्होंने कहा कि वो आप कराएं। उसमें हमने LMC में उसको दाखिला दिलवाया, और उसके बाद उन्होंने कहा है कि इस बच्ची को मैं अपने पास वहाँ पर बुला लूंगा और जॉब दूंगा, क्योंकि हालांकि वो ऑर्फन थी, यानी वो ऑर्फन थी, बिल्कुल। तो इसी तरह से
سے آپ دیکھیں کہ جو آرفن بچے ہمارے پاس آتے ہیں ایس او ایس میں، ان کو آپ دیکھیں کہ وہ انجینئرنگ بھی پڑھ رہے ہیں، وہ بھی کر رہے ہیں، اور ان کو آگے ہم جاب کے لیے بھی ڈھونڈتے ہیں، جن کو پڑھائی میں اچھے نہیں ہیں. یاسمین ایک اور میں پروگرام سن رہے ہوں گے، یقیناً انہوں نے سوال کیا، مجھے حیرت ہے کہ ہمارے ہاں انڈیا میں نے دیکھا کہ بچیاں اب ہر شعبے میں جا رہی ہیں، اسکوٹی چلا رہی ہیں، رکشہ چلا رہی ہیں، اور کریم جب چلی تھی ہمارے ہاں اب وہ ان ڈرائیو آ گئی ہے، وہاں میں نے دیکھا ڈرائیونگ پر کلچر اتنا نہیں بنا ہمارے ہاں. پھر وہ الیکٹریشین کی جاب پر بھی میں نے گرلز دیکھی کہ آسٹریلیا میں گئی تو وہاں بھی ایسا سٹاف موجود تھا کہ جو گھروں میں لیڈیز ہوتی تھی تو الیکٹریشین اور پھر یہ پلمبر اور ان جگہوں پر بھی لیڈیز تھیں. پاکستان میں یہ رواج بنا دیا گیا ہے کہ پلمبر، الیکٹریشین، یہ انجینئرنگ کے شعبے ہیں اور ان ٹرینڈ ہے سارے. وہ ایک بندہ آئے گا کہ میں ہر کام جانتا ہوں اور سارا گھر کا کام خراب کر کے چلا جاتا، کوئی بھی نہیں آتا ہوتا. تو تھوڑا سا بچیوں کو، اور یہاں ہی حکومت پاکستان سے کہنا ہے، اگر سندھ کی مہمان ہے تو سندھ کی حکومت سے کہنا ہے کہ یہ جو کال آئی ہے ان کی بچیاں، ان کو ان طرح کی ٹریننگز کے لیے بہت سارے مجھے انسٹیٹیوشنز نظر آتے ہیں. بہت سارے نسرین کے پاس جاؤں گی تو وہ کہیں گی میں مایوس ہوں. انسٹیٹیوشنز ہیں میرے کراچی میں بھی، ذرا مجھے بتائیے گا کتنے ہیں. جامشورو میں بھی ہیں، کوٹری میں ہیں انسٹیٹیوشن. ہمارے بچے ایس او ایس کے وہاں جاتے ہیں، ٹریننگز لیتے ہیں، ڈپلوما کرتے ہیں، اور 6 مہینے 8 مہینے کی ٹریننگز بھی لیتے ہیں، کسی کی 2 سال کی ٹریننگ ہوتی ہے. تو اس طرح سے صرف آپ کو ڈھونڈنے کی ضرورت ہے. ہر جگہ پر ٹریننگز بھی ہوتی ہیں اور بہت سارے فوری طور پہ انہیں کسی نہ کسی ٹریننگ میں ڈال کے جاب پہ لیں. سب سے اچھی بات یہ ہے کہ بچوں کو اسکل سکھائیں. وہ تو یہی تو جو کمانے والے ہیں وہ کمانے ہیں. میں تو کہتی ہوں میٹرک ایف ایس سی کے بعد یہ کمی ہوگی ہے ہمارے یہاں. یہ نہ سوچیں کہ ہم نے گریجویشن کر لیا اب سرکاری نوکری کے انتظار میں ہم بیٹھے، یا اس کا تو چانس ہی نہیں ہے. وہ نہیں، وہ دور نہیں ہے. ابھی بچے پتہ نہیں کیا کیا چیزیں آپ دیکھیں تو صحیح. اور حکومت پاکستان کے اندر بھی دیکھیں، حکومت کے اندر بھی یہ خرابی موجود ہے کہ جتنی بھی منسٹریاں جس جگہ پر ہیں وہ اندر ہی بھرتیاں ہو جاتی ہیں، چوکیدار کی بھی ویکینسی نہیں نکلتی. یہ بھی زیادتی موجود ہے. لیکن آپ اسکل ڈیولپمنٹ جو بچوں کو بوتیک بنانا لڑکیوں کو سکھائے، نرسنگ کی ٹریننگ دے، فرسٹ ایڈ کی ٹریننگ دے، سائکیٹرسٹ کی ٹریننگ وہ لیں، پھر پلمبرنگ کی، الیکٹریشین کی. یہ کوئی نظر آتے ہیں آپ کو کراچی میں؟ میری پہلے تو یہ کہ آپ بہت بڑا المیہ ہمارے ساتھ یہ ہے، لوگوں کی برین واش کیا جائے کہ گورنمنٹ جاب کے علاوہ بھی یہ جو نوکریاں ہیں ان سے ہمارا رسک چل سکتا ہے، ہمارا گھر چلے گا. اب تو ملٹی نیشنل جب کمپنیاں آئی تھیں تو ہمارے اپنے بچے گئے ہی ادھر ہی، لیکن وہ کسی صورت میں اس چیز کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ ان کو گھریلو قسم کے کوئی بچے ہمارے نوکر ہیں، کہتے ہیں کہ باجی آپ کب جاب لے کے دے رہی ہیں ہمیں. ابے بھائی آگے بڑھو، اتنی پرائیویٹ کر لو. شیف میں جو آپ کی بات ہے نا، اس میں نے دیکھا کہ جب ہم فورن کنٹریز میں جاتے ہیں تو شیف بڑے بڑے مشہور ہیں. بچیوں نے کوکنگ پہ یوٹیوب چینل بنا کے اور آن لائن فوڈ کی سپلائی. آپ ایک ڈش بنائیں، مجھے امریکہ کی مجھے پھر مثال دینی پڑ رہی ہے. ایک خاتون ہمارے پنجاب کے بہت دیہات سے گئیں اور انہوں نے جا کے بریانی شروع کی، اور پاکستانی کمیونٹی تو ترس رہی ہوتی ہے. ہم لوگ خود کوئنس کے علاقے میں جا کے سموسہ چاٹ کھاتے تھے کہ حلال فوڈ کہاں سے ملے. تو انہوں نے جب یہ شروع کی تو وہ کئی ریسٹورینٹس بنا لیے. تو فوڈ پر بھی جائیں آن لائن. میں وہی بات کر رہی ہوں کہ جنہوں نے سفارشوں سے جاب لے لی ہے ان کو فوڈ سپلائی شروع کر دیں آفیسز میں جا کے. میں تو باکس بنائیں. بہت کہتی ہوں بھائی اس سے ہٹ کر بھی جاؤ. ہاں آپ کماؤ گے، گھر چلاؤ گے، روزی ملے گی آپ کو. لیکن وہ بولتے گورنمنٹ جاب چاہیے. میں سمجھتی ہوں بیکار وہی شخص ہے جس کے پاس کچھ بھی کرنے کا ہنر نہیں ہے، اور اس کے پاس یہ زمانہ بدل گیا، ڈگری سے بڑھ کے ہنر پر آ گیا. ہنر بھی نہیں ہے اور اس کا جو موڈ بھی نہیں ہے کام کرنے کا. کیونکہ جس کا موڈ نہیں ہوگا وہ کہے گا جی اب ابا مجھے دلا دو نوکری، میں نے تو BA کر لیا، چیٹنگ ہی کر کے کیا ہوگا، لیکن نوکری دلا دو. اصل میں یہ جو لڑکیاں نا ان کے بارے میں ہم سینسٹیو ہوتے ہیں. ہم کہتے ہیں شکر ہے گریجویشن تک پہنچی، تعلیم تو حاصل کی. اور اگر کوئی باپ اپنی 4 بیٹیاں، بڑی اللہ کی برکت بھی ہے اور آزمائش بھی ہے ہمارے معاشرے میں، تو وہ پڑھاتا ہے تو ہم بہت اپریسیشن دیتے ہیں کہ بڑا اچھا کیا ہے. لیکن اب یہ والا رجحان، نئی جو ہماری صدی، ہم فیوچر کے بارے میں نہیں سوچتے. آنے والا جو زمانہ ہے اس میں ڈگری نہیں اسکل چاہیے. ڈگری بے شک چھوٹی موٹی رکھیں، کتابیں پڑھتے رہیں، ساتھ ساتھ ایوننگ میں پڑھتے رہیں، لیکن آپ کو اسکل، اور اگر پڑھے لکھے ہیں تو آپ دیکھیں ٹیوشن بھی پڑھا سکتے ہیں، ٹیوشن بھی پڑھا آپ بہت سارے کام کر سکتے ہیں. اچھا کراچی کے جو مسائل ہیں
ابھی ذرا اس پر بھی بات کر لیں. آپ لوگ سندھ سے آئے, نالے آپ کے بند جب کراچی میں ہوتے ہیں, پانی بہتا اور بے شمار تکلیف ہوتی ہے. تو اگست آنے والا ہے, تو ابھی جا کے آپ ذرا پمفلٹ بنا کے اپنے سارے کراچی والوں کو لائیں کہ صفائی ابھی سے شروع. کراچی کے مسائل ٹریفک کے ہیں, کراچی کے مسائل یہ جو پانی بند ہو جاتا ہے اس طرح کے ہیں, اور رش ہے چونکہ بہت زیادہ. کراچی کے مسائل آپ بتائیں, اور نسرین نہیں کہیں گی کہ میں یہاں مایوس ہوں, حال بتائیں گی. بات یہ ہے کہ دیکھیں مسئلے مسائل تو آپ اب اگر چلے جاتے, اتنا بڑا کراچی ہے, کراچی میں کہیں پر تو اتنا بڑا کام ہونا چاہیے نا, ٹائم بھی تھوڑا. میرے 2-3 سوال اور بھی ہیں, جلدی سے. وہ جو کیا میئر ہیں وہ بیچارے کیا کہتے ہیں, جوتوں کے بغیر کبھی آدھے گھٹنوں میں وہ نہ کرے نا, جوتے بھی پہنے, گھٹنے بھی اپنے پورے کور رکھیں. ابھی سے کام شروع کریں نا, یہ اچھی بات ہے. اچھا آپ افسانہ بھی لکھتی ہو یاسمین. سندھ اور کراچی میں ادب کی ترویج. اب ہم سندھ میں یہاں بیٹھی ہوں, اور میں نور الہدیٰ شاہ کو جانتی ہوں, اور دوسری جو ہماری اینکر ہیں مہتاب راشدی کو جانتی ہوں. ان 2 خواتین کو میں جانتی ہوں, اور ہم دونوں کی عزت کرتے ہیں, ان سے ہمیں کوئی گلہ نہیں ہے. باقی خواتین کراچی آرٹس کونسل میں, ادبی اداروں میں, آپ خود افسانہ ارشد راز سے کتاب میں نے آپ کی پڑھی, اتنی اچھی ہے. آپ لوگ باقی خواتین آرٹس کونسل والوں کو, اور یہ پیپلز پارٹی کی جتنی ہیں منسٹرز وغیرہ, شیلہ رضا کہتی تھی میں ان کا کچھ نہیں کر سکتی. مافیا کیوں بن جاتا ہے؟ نور الہدیٰ شاہ, مہتاب راشدی دونوں بہت قابل عزت ہیں, لیکن کیا نور الہدیٰ شاہ پوری عمر کراچی اور سندھ کی نمائندگی کرتی رہیں گی؟ آپ لوگ کہاں ہو؟ باقی اور کہاں گئیں لکھنے والی خواتین جو ہم آپ کے یہاں جاتے ہیں تو نظر آؤ, انہیں کیوں نہیں آگے آنے دیتے؟ کیوں آپ لوگ رکے ہوئے؟ ایسا ہے کہ جو لوگ لکھ رہی ہیں ابھی تو کافی اور بھی خواتین ہیں جو آگے آ, لیکن یہاں ابھی ہونے والی ہے آپ کی کانفرنس کراچی میں, اس دفعہ جا کے دکھا دیں, آپ افسانہ پڑھیں نہ جا کے. چلے میں کوشش کروں گی کہ جاؤں. میں سفارش لڑوائیں. نہیں, میں خود اس معاملے میں بہت سائڈ نہیں, لیکن سندھ میں ایک ہی نام ہے نا جن کا میں نے لیا. باقی خواتین ٹیلنٹڈ نہیں ہے ادب میں, شاعری میں ہیں؟ کیوں نہیں, بہت اچھی. بہت ہے, سندھی خواتین ہیں. بلکہ آپ دیکھیں کہ سحر امداد بہت اچھی شاعرہ ہیں سندھی کی, اور ان کا نام بھی سنا. ہاں, بہت اچھی شاعرہ ہیں, بہت اچھی. اسی طرح اور لوگوں کو آپ سمجھتے ہیں کہ جو آگے پاکستان میں چیزیں رک جاتی ہیں نا. ایک بندہ آیا, وہ کسی جگہ پر حیثیت پر بیٹھا, وہ 60 سال بیٹھا رہا, وہ اس نے جگہ نہیں چھوڑی کہ کوئی اور آئے. تو پچھلے بیچارے جو 20 سال کے تھے وہ بھی 70-60 کے ہو جاتے ہیں, تو وہ تو پھر ختم. پاکستان میں یہ بہت بری علت موجود ہے. اچھا, آپ لوگ باہر کے ملک میں گئے, یاسمین ابھی آپ جاپان گئی تھی, اور جاپان کی یہ کتاب میرے سامنے ہے جو چڑھتا سورج کہا جاتا ہے, جس سورج وہاں سے طلوع ہوتا ہے. اس کو جب میں پڑھ رہی تھی تو ان میں لکھا ہوتا ہے محنتی ہیں, اجتماعی جدوجہد کرتے ہیں, نظم و ربط ہے, روایت پسند ہے, نیٹ کلین تو ہے ہی, اور مغربی طاقتوں سے جو ہم گلا کرتے ہیں کہ ان پر اٹیک بھی ہوا تھا جاپان پر ایٹم کا, اس کے باوجود انہوں نے وہ قوم پیچھے نہیں ہٹ سکی, ترقی بھی کی, ٹیکنالوجی میں کی, خوشحالی وہاں نظر آتی ہے. کیا دیکھتی ہیں جاپان میں جو ہمارے یہاں نہیں ہے؟ ہم کیا کریں, جاپان کی طرح ہونا چاہتے ہیں, ترکیبیں بتائیں. جاپان میں میں نے جو چیز دیکھی وہ سچائی اور صفائی, کیونکہ آپ دیکھیں کہ سچائی جو ہے نا وہ اس دنیا کا سب سے قیمتی چیز ہے آج کل. جو ہم لوگ تو سارے جھوٹ جھوٹ میں پھنسے. ایسا بھی نہیں ہے, ہم جب باہر جاتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ملک میں بہت ساری اچھی چیزیں ہیں جو ہم اس کو انکریج نہیں کرتے ہیں, یا ہم سوچتے ہیں کہ نہیں جی تو پاکستان. نہیں, جاپان میں آپ جب گئی نا تو آپ وہاں سے چن کے لائیں کہ ہم پاکستان میں بھی ایسا کرتے ہیں, پاکستان بھی جاپان میں یہ چیز بتاؤں کہ وہ لوگ ترقی ضرور کرتے ہیں لیکن اندھا دھند تقلید نہیں کرتے ہیں. ہمارے پاس انگریزی کمپلیکس کی علامت ہے. وہاں کیا حال تھا لینگویج کا بھی؟ لینگویج, میں نے مجھ سے کسی نے پوچھا وہاں کیا لینگویج چلتی تھی سب سے زیادہ, میں نے کہا اشاروں کی زبان چلتی تھی. کیونکہ وہ اپنی زبان بولتے ہیں, کیونکہ وہ چائنا والے بھی. ہاں, وہ اپنی زبان. ہمارے یہاں سمجھتے ہیں انگریزی نہیں آتی وہ ترقی نہیں کر سکتے. اگر ان کو آتی بھی ہے تو وہ نہیں بولتے. ہاں, چائنا والوں کو بھی یہی ہے. اور دوسری بات یہ کہ اچھا ہے نہ ہی بولیں, کیونکہ ان کے لہجے کی انگریزی ہمیں سمجھ نہیں آتی اور ہمارے لہجے کی انہیں نہیں آتی. تو بڑا انجوائے کرتی تھی میں جب کبھی میں جاتی تھی, لیکن میں فریکوینٹلی گھومتی پھرتی رہتی
لیتی تھی, اور مجھے کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ لینگویج پرابلم ہے, کیونکہ میں سب سے بہت اچھے سے مطلب ہم لوگ تمہیں اشارے اچھے کرنے آتے ہیں, اشارے اچھے کر لیتی تھی میں, اور وہ بھی مطلب سمجھ آتے تھے, ہنستے تھے, اور پھر کبھی ہم لکھ کر فون پہ ایک دوسرے سے ہم کر لیتے تھے. تو وہاں کی بحثیت قوم اس کو کیسے دیکھا؟ ہم بھی بحثیت قوم ہے, میں کہتی ہوں ہمیں ہجوم نہیں آنا چاہیے. میں مجھے ایک بہت شوق تھا کلائمبنگ روز کا, جو چڑھ جاتے ہیں اوپر دیواروں پہ, اور بڑے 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 خوبصورت وہاں تھے. تو وہ اوریجن تھے وہاں کے جاپان کے کچھ تھے. تو میں وہاں نرسری گئی اور وہاں سے میں نے اٹھایا اور میں نے کہا کہ میں لے کے جا رہی ہوں پاکستان. تو انہوں نے جب سنا کہ آپ لے کر جائیں گے تو انہوں نے کہا آپ کو تو جیل ہو جائے گی یہ, کیونکہ آپ وہاں کی مٹی باہر نہیں لے جا سکتے ہو, وہاں کا کوئی ہمارے تو پہاڑ چک کے لے جاتا, کوئی پلانٹ باہر نہیں لے جا سکتے ہو, کوئی چیز آپ یہ ہے پوزیسو. ہاں یہ پوزیسو, یہ سیفٹی بھی ہے. اچھا وہاں سے یہاں سے ہم کچھ بھی لے کے نہیں جا سکتے ہیں وہاں پر, کہ یہاں کی مٹی لے جائیں, پلانٹ لے جائیں, وہ لگا دیں, یہ نہیں, کچھ بھی نہیں. وہ اپنی لینگویج کو بہت, اپنی مٹی کو, اپنی مٹی کو حفاظت میں وہی بات کہہ رہی ہوں نا کہ صفائی اور سچائی تو دونوں چیزیں ان کے اندر ہیں, کہ وہ نہ تو اپنی مٹی سے غداری کرتے ہیں, اور دوسرا وہ جھوٹ نہیں بولتے ہیں, اور سچی قوم ہے, محنت کرتے ہیں. مزے کی بات یہ کہ وہاں پر ہم گئے تو لڑکا ایک ہم کام کے لیے وہاں پر ہے, تو وہ یہاں پر تو ہوتا تھا تو وہ جو بھی ہے چل جاتا تھا. وہاں پر ہم لوگ گارڈن میں گئے تو پتہ نہیں کیا چیز نیچے پڑی ہوئی تھی, تو وہ مجھے کہتا ہے ادی اس کو جو ہے نا اٹھا کے میں اوپر رکھ دیتا ہوں, کل کوئی آئے گا جس کا ہوگا وہ لے جائے گا. تو میں بڑی خوش ہوئی کہ اس کے اندر یہ ایمانداری والی عادت جاپان جانے کے بعد پیدا ہو گئی. ہر دفعہ لڑکا بدل کے لے کے جایا کریں, قوم دوست ہونا شروع. نسرین آپ فارن کنٹریز میں کہیں جاتی رہیں, جب وہاں جاتی ہیں اور پاکستان کو دیکھتی ہیں تو کیا لگتا ہے کہ یہ چیزیں ہمارے یہاں بھی آنی چاہیے؟ جیسے انہوں نے کہا صفائی اور سچائی اس قوم کی نشانہ. ہم بہت جھوٹے لوگ ہیں, بہت جھوٹ بولتے ہیں, منافقت بہت زیادہ ہے. آپ جب جاتی ہیں باہر کے ملکوں میں دیکھتی ہیں تو کیا لگتا ہے کہ پاکستان میں کیا ہونا چاہیے؟ باہر جاتی ہوں تو پاکستان میں کیا نہیں ہونا چاہیے, بہت سے دماغ میں سوالات آتے ہیں, لیکن وہ کچھ بھی نہیں. وہ یاسمین کی بات کی طرح کہ دل بہت چاہتا ہے, اور انشاءاللہ میں پر امید ہوں اپنے ملک کے حوالے سے کہ اللہ کرے گا ہمارا ملک بہت ترقی کرے گا. لیکن اس کے لیے ہمیں کام کرنا پڑے گا, اس کے لیے مل جل کر سب کو کام آواز اٹھانی پڑے گی. جیسے آج آپ کو وہاں سے ہم نے پکڑا اور شو میں بلایا. ہاں انشاءاللہ تعالی ہم کریں گے. یہ جو آپ نے بات کی نا, ہم مل جل کے ہم کو کام کرنا پڑے گا, یہ ہم صرف ٹی وی شوز میں بولتے ہیں, سیمینارز میں بولتے ہیں, اور باقی اٹھ کے کھا پی کے ہائی ٹی کر کے اٹھ جاتے ہیں, اس کے بعد ہم کچھ نہیں کرتے. اچھا یاسمین بات یہ ہے کہ ہم نے آپ کو روز نیوز جیسے پتہ چلا, آئندہ بھی آپ آتے رہیں گے, یہ کمیونیکیشن بھی مجھے کم نظر آتی ہے کہ اسلام آباد کے لوگ گلگت میں بیٹھے ہوں, کشمیر کے لوگ یہاں بیٹھے ہوں, ہم کشمیر جا رہے ہوں, ہم دبئی اور ادھر ادھر چلے جاتے ہیں, یا کراچی کے لوگ پتہ نہیں کہاں چلے جاتے ہیں. ہمارا آپس میں رابطہ کم ہے. آپ دونوں اس پر رائے دیجیے گا. کبھی ایسا ہوا کہ آپ آئے ہوں تو اتنی اچھی باتیں ہوئی ہیں, تو اور جگہوں پر بھی ایسی باتیں ہوں, ہم وہاں جائیں تو ہم بھی یہ اسلام آباد کی یہاں کی بات کریں. یہ کمیونیکیشن پاکستانی لوگوں کی آپس میں صوبوں میں کم ہے. بالکل یہ نہیں ہے, اور ہوتا یہ ہے کہ میں نے تو کوئی گیدرنگ ایسی دیکھی نہیں کہ جس میں یہاں سے کوئی ڈیلیگیشن آئے وہاں پر. مخصوص لوگ جاتے ہیں, جو ایک دفعہ چلا گیا تھا نا 65 کے زمانے میں, وہ ابھی تک جا رہا ہے, اور جو نور الہدیٰ شاہ یا وہ آتی تھی متا, وہ یہاں وہی آ رہے ہیں. تو عدل بدل کے ہم لوگ, یہی مافیا کا قبضہ ہے. ہاں یہ اس نے بھی نقصان یہ ضرور ہونا چاہیے کہ ایک دوسرے کے پاس آئیں جائیں, میل جول رکھیں, ایک دوسرے کے نظریات. اچھا اب یہاں آپ مجھے بتائیے, پھر آپ اس پہ کمنٹ کریں گے, اور ہمارا ٹائم پتہ ہی نہیں چلا گزر گیا. یہاں آپ سمجھتی ہیں کہ جتنے ادبی آپ کے کانفرنسز ہوتی ہیں, میلے ہوتے ہیں, جہاں پبلک آتی ہے, وہاں اس قبضے نے نقصان پہنچایا. بدل کے لوگ آتے رہیں تو لوگ زیادہ میل جول رکھیں گے, زیادہ یہ اس چیز کی یاسمین کتنی اہمیت ہے پاکستان میں؟ آپ یہ دیکھیں کہ جب کبھی ایک جگہ پر لوگ جمع ہوتے ہیں, ابھی ہماری ایک مثال دے رہی ہوں, کانفرنس تھی ہماری ایس ایس ولیج میں کی لاہور میں, تو ہم پورے پاکستان سے سبھی لوگ اپنے اپنے سینٹر سے وہاں پر ہم لوگ گئے تھے, اور ہم ملے تو ہمیں اتنے ایکسچینج ہوئے ہمارے خیالات, ہم نے سیکھا آپس میں. وہ مثلاً آپ وہاں سندھ سے ہیں تو مجھے بے نظیر بھٹو اچھی پسند تھی, مجھے خاتون صحیح لیڈر تھی.
आर्टिफिशियल नहीं थी। मैं उसका तुर्की का एक विज़िट की, कल पिक्चर देख रही थी, सीधी सी चादर ली हुई, चप्पलें पहनी हुई और एक लीडर जा रही है और उसकी पर्सनालिटी थी। उसको कोई सुन थी शशके वर्शके कुछ नहीं किए हुए थे। तो मेरा मतलब है वो कहते थे चारों सूबों की जंजीर, तो ये चारों सूबों की बजाय अलहदा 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 अलहदा, मेरा होल्ड, ये मेरी जगह, यहाँ कोई, ये वाला कल्चर बड़ा ख़तरनाक है। और जितनी कॉन्फ्रेंसेस होती हैं वहाँ बदल बदल के लोगों को अवाम, नसीन इस पर आप भी राय दें कि ये काम होना चाहिए ना। कि मैं यास्मीन के यहाँ सिंध गई थी, जाम शोरो, कराची भी गई थी, फिर मैं गवादर गई थी, तो सिंध में इन्होंने मुझे बहुत लोगों से मिलवाया था। हमने हिंदू कम्युनिटी में जाके रोज़ न्यूज़ का शो कर, ये ज़रूरी हैं चीज़ें, ये होना चाहिए ना इस तरह। बिल्कुल होना चाहिए, इसमें क्या बुराई है? नजर आता है कि है ऐसा? जी हाँ बिल्कुल है है, ऐसा, ऐसा मजीद नजर तो नहीं आता, नजर नहीं लेकिन आता, नजर असल बात नहीं ये है। ऐसा कुछ भी है नहीं, लेकिन हाँ आना और ये ज़रूर बहुत चाहिए। बड़ा पाकिस्तान के लिए खला है। बिल्कुल। अगर कोई मतलब हमारा शो वो नहीं है कि जिसमें ब्रेकिंग न्यूज़ होगी चटाख पटाख, तो कोई, हम लोग काम की बातों पर जा रहे हैं, क्योंकि हमारी सहाफ़त हमने सीखी है या मजीद निज़ामी से या इसके न्याजी से, दोनों का अपना एक नज़रिया है पाकिस्तान के बारे में। तो एक बड़ा अक्लमंदी के साथ सही चीज़ों को डायग्नोज करके चलते हैं जहाँ रास्ता भी मिले। तो ये जो आपस में हमारा मुकालमा पाकिस्तान के लोगों का नहीं ना हो रहा, वो बहुत बड़ा खला है, दूरी बढ़ती जा रही है। हर सूबे के अंदर एक जगह, जैसे इस्लामाबाद में कहते हैं ना, एक घर की दूसरे को खबर नहीं है, डेड बॉडी 10 दिन बाद बदबू छोड़े तो मिलती है, तो ये क्या कल्चर है? तो वही हमने सूबे अलहदा अलहदा, हम सब अलहदा अलहदा, और जितने मेले ठेले कम्युनिकेशन की चीज़ें, वहाँ माफिया का कब्जा, वही 50 साल वही जाते रहते हैं, उनके ताल्लुक बाकी गायब हैं लोग। तो ये अब तो देखिए बहुत सारे ऐसी जो हमारी फ्रेंड्स हैं जो यहाँ से ताल्लुक़ रखती हैं, पंजाब से, लाहौर से, वो बड़ा कभी भी नहीं गए वो लोग कराची या सिंध, कभी भी नहीं गए। मैं यही कह रही हूँ, कितना बड़ा वो मतलब मैं वो जाते वही है ना, जो मैं 2-3 का नाम लूँगी तो लगेगा मैं उनके बिल्कुल। पीछे नहीं पड़ गई, उनका कब्जा अभी ख़त्म करवाओ, वही जाते हैं। ये होना चाहिए। यास्मीन आप लोग इस पर तो काम करो, इस पर हाँ, इस पर पैगाम दें। आप क्या देना, नसरीन आप भी दें और आप भी दें। 3 मिनट में जो पैगाम हमें देना चाहते हो, आवाम को देना चाहते हैं, वो पैगाम मोहब्बत है, जहाँ तक पहुँचे। तो मैं भी यही कहूँगी, ये वही पैगाम है जहाँ तक पहुँचे। अब बात वही मैं कहना चाहती हूँ कि हम भी अपने देखने मोहब्बत का वालों को, पैगाम है जहाँ तक पहुँचे, और जिस शक्ल में भी पहुँचे, लेकिन होना उसके अंदर तो मोहब्बत अपने अपने होनी घरों चाहिए। में बैठे सारे मोहब्बत करते रहते हैं, तो कोई बात नहीं, नहीं, हमने घरों की आपको मोहब्बत बुलाकर नहीं। मोहब्बत घर की, में घरों की आपसे मोहब्बत बात को कौन करके देखता है? आप ये वाली चीज़ें करें ना हाँ, ज़्यादा। अच्छा जी हाँ, जी हाँ। मोहब्बत के अलावा, मोहब्बत के साथ मुझे एक शेर भी याद आया कि वो अपनी जीत में ज़ेरे खुमार बैठा है, उसे बताओ कि वो मुझे खो के बैठा है। तो बात ये है कि मोहब्बत में आपका अपना पैगाम ज़रा क्या था? वो मोहब्बत तो उन्होंने कहा, अच्छा, आप क्या कहेंगे? मैं ये कहना चाहती हूँ कि सच्चाई हो, क्योंकि सच्चाई की कोई कीमत ये देखो नहीं ना, है। जापान से आए हो ना सीख के। मैं बिल्कुल सीख कर आई हूँ, क्योंकि अच्छी चीज़ है। सच बोलना सीखें, सच्चे रहें, चाहे आप तालीम हासिल कर रहे हैं या आप किसी रिश्ते में हैं या आप किसी बिज़नेस में हैं, लेकिन वहाँ पर अपने आप के साथ सिंसियर रहें, उन रिश्तों के साथ सिंसियर रहें, और वही आपको जो है सब कुछ रिटर्न करेंगे। लेकिन आप अगर सच नहीं है आपके अंदर, तो फिर आपके अंदर कुछ नहीं है। और उन रिश्तों की कदर करें जो सच्चे हैं। अच्छा, आपके अब अच्छे जनाब दोस्त हैं। चूँकि हमारा टाइम बिल्कुल आखिर में, हमें पता ही नहीं चला। नसरीन चांडियो हमारे साथ, यास्मीन मरी हमारे साथ, सिंध की, कराची से, ये वो ख़वातीन कि जो वहाँ के बारे में सोचती हैं, काम करती हैं, खाली घर बैठ के खाना खा के खाड़ी की सेल पे नहीं जाती, बल्कि अमली तौर पर सर्व भी कर रही हैं, काम भी कर रही हैं, जो कि अच्छी बात है। एक बात कि ऐसा ना हो कि भाई हमने कोई गलत बोला हो तो सिंध वालों माफ़ कर देना, हमें सिंध आना है वापस पलट के। कुछ नहीं गलत बोला। अब इन्होंने आखिर में पैगाम दिया कि सच बोलें, जो बहुत मुश्किल बात है। रिश्तों में सच बोलें तो रिश्ते टूट जाते हैं, कारोबार में अपने सीनियर सच बोलें तो वो कारोबार ख़त्म हो जाता है, जॉब पर सच बोलें तो जॉब चली जाती है, मुल्क में बाज़ मामलों से सच बोलें तो लगता है कि नहीं बोलना, और हालांकि वो सच अच्छा है चीज़ों को बेहतर करने के लिए। हाँ, एक अच्छी बात है यास्मीन ने जो दूसरी बात की, अखलास का रिश्ता, तो मेरा ख्याल है कि हम सबको आपस में अखलास का रिश्ता ही कायम रख के, तो वो होता है ना, चुपचाप सफ़र आगे बढ़ाएं किसी भी तरीके से। बहरहाल चारों सूबों का आपस में कनेक्शन बहुत ज़रूरी है। हर सूबे के कल्चर में जो चीज़ें हैं वो कायम दायम रहनी चाहिए। सकाफ़त अपनी अपनी बहुत खूबसूरत है, कभी कभी इकट्ठे भी होना चाहिए, कभी कभी अपनी अपनी सकाफ़त
پر بھی جانا چاہیے. اور پھر یہ جو بری رسمیں ہیں جیسے سرگودا واقعہ، اس کی مذمت، کاروکاری، سندھ کی خواتین کی کم عمری کی شادی، آئندہ کسی بھی غیرت کے نام پہ کاروکاری کر دینا. اور جیسا کہ انہوں نے کہا کہ اگر سن رہی ہیں بختیار بھٹو اور پیپلز پارٹی کی باقی، تو ان لوگوں پر، ان جگہوں پر کام کرنے کی ضرورت ہے. عائشہ مسعود کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.